بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے۔ ناظرین، آج کے دور میں ہر انسان اپنے رزق کی وجہ سے بہت پریشان ہے۔ کسی کا کاروبار نہیں تو کسی کا ہاتھ تنگ ہے، کسی کے گھر میں برکت نہیں تو کوئی بھوکا سو رہا ہے۔ اس چیز کو دیکھتے ہوئے آج میں اس ویڈیو میں آپ کے لیے اللہ رب العزت کے دو مبارک اسماء مبارکہ کا ایک ایسا خاص وظیفہ لے کر حاضر ہوئی ہوں، جس کو آپ روزانہ کی بنیاد پر نماز عصر کے بعد کر لیں تو انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے اللہ رب العزت ہم پر اپنا خاص کرم فرماتے ہوئے ہمارے تمام مسائل کو حل فرما دیں گے۔ ہمارے لیے اس میں جو بھی تنگی ہوگی، جس قسم کی بھی محتاجی ہوگی، اس کو اللہ رب العزت دور فرما کر ہمیں وسعت اور برکت والا حلال روزگار عطا فرمائیں گے۔ اسی طرح میرے وہ بہن بھائی جو کہ بے روزگار ہیں اور اپنے لیے حلال اور مقبول روزگار کی متلاشی ہیں، اس عمل کے کرنے سے اللہ پاک انہیں حلال اور مقبول روزگار عطا فرمائیں گے۔ اور آپ کے ذمہ قرض واجب الادا ہے، جس کو ادا کرنے کی ہمت اور طاقت آپ نہیں رکھتے تو اس عمل کے کرنے کے برکت سے اللہ رب العزت آپ کے ذمہ جو قرض ہے اس کی ادائیگی میں بھی غائب سے آپ کی مدد فرما کر آپ کا سارا قرضہ اتارنے میں اللہ پاک آپ کی غیب سے مدد فرمائیں گے اور آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ آپ کا قرضہ کیسے اتر گیا۔ اسی طرح میری بہنیں اور بھائی جو کہ بہت زیادہ غربت اور تنگ دستی کا شکار ہیں، اگر وہ اس عمل کو کر لیتے ہیں تو اللہ رب العزت ان پر اپنا خاص کرم فرماتے ہوئے ہر قسم کی محتاجی سے اللہ تعالیٰ انہیں نجات عطا فرمائیں گے۔ عمل نہایت آسان اور مختصر سا ہے۔ آپ نے نماز عصر ادا کرنے کے بعد وہاں پر ہی مصلے پر بیٹھ جانا ہے اور پھر آپ نے اول و آخر درود شریف 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اللہ رب العزت کے یہ دو مبارک نام ہیں، یا واسیو یا رشیدو، یا واسیو یا رشیدو، ان دونوں اسم مبارکہ کو ملا کر آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ پڑھنے کے بعد آپ نے ہاتھ اٹھا کر جولی پھیلا کر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اپنے رزق کے تمام تر مسائل کے حل کے لیے، ہر قسم کی تنگی اور محتاجی سے نجات کے لیے، اور اگر آپ بے روزگار ہیں تو اپنے لیے حلال اور معقول روزگار کے حصول کے لیے، اور اگر آپ قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں تو ان کی ادائیگی میں غیب سے مدد کے حصول کے لیے خصوصی طور پر دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کے کرنے کی برکت سے اللہ رب العزت آپ پر اپنا خاص کرم فرماتے ہوئے آپ کی تمام تر دعاؤں کو آپ کے حق میں قبول فرمائیں گے اور آپ کے رزق کے لیے دروازے کھول دیں گے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو شیئر اور سبسکرائب کریں تاکہ میری ہر نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔